अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 17 जनवरी 2025 है, जुमे का दिन है। इस वक्त पाकिस्तान में 12 बजे से थोड़ा आगे का वक्त है जब मैं बोल रहा हूँ। और आप सबकी तरह यानी एटलीस्ट आप में से बहुत सब लोगों की तरह मैं भी उसी फैसले का इंतज़ार कर रहा हूँ जो आ नहीं रहा, उस बच्चे की तरह जो पैदा नहीं हो रहा, जिसकी पैदाइश में कोई मसला हो गया है। ये वो फैसला है अल कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड के केस का, जिसे 23 दिसंबर को आना था। 23 दिसंबर को किसी वजह से ये बच्चा पैदा ना हो सका। फिर इस बच्चे को 6 जनवरी को पैदा होना था। 6 जनवरी 2025 को ठंड की वजह से इस बच्चे की पैदाइश नहीं हो सकी। ठंड की वजह से जज साहब जो हैं वो कहीं छुट्टी या ट्रेनिंग के ऊपर चले गए। फिर जज साहब ने 13 जनवरी 2025 को इस फैसले का ऐलान करना था, लेकिन ऐसा भी ना हो सका। और फिर इसका ऐलान बाकायदा एक बड़ी स्ट्रेटेजिक तारीख में रखा गया, 17 जनवरी यानी आज के दिन। और इससे पहले मुज़ाकरात का जो तीसरा राउंड था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और शरीफ सरदारी रजीम के दरमियान, वो रखा गया 16 जनवरी को। अब एक दिन अब से बहुत घंटे पहले कल रात को जो ख़ास किस्म के एंकर पर्सन या सहाफ़ी हैं जिन पे पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की बहुत ज़्यादा नज़र इनायत है, दस्ते शफ़क़त है, उनके ज़रिए ऐलान कर दिया गया कि इस फैसले के अंदर इमरान खान को 14 बरस की सज़ा होगी और इसमें बुशरा बीबी जो है उनको 6 बरस की सज़ा होगी। लेकिन अभी तक वो हुई नहीं है, हो सकता है होगी, मतलब लोगों को लग रहा है कि ज़ाहिर है इन्होंने इसमें सज़ा सुनानी है। पर ये जो फ़ैसला है इसकी बहुत इम्पोर्टेंस है। देखिए, ये फ़ैसला जो है इसका ज़ाहिर है कानून से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसका कॉमन सेंस से, लॉजिक से, जिसको कहते हैं कि कानून यानी लॉ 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 के लेंस से अगर आप देखें तो कानून के हवाले से तो ये केस कभी बन ही नहीं सकता था। ज़ाहिर है एक केस जिसमें इमरान खान और बुशरा को माली तौर पे फ़ायदा नहीं हुआ, जिसमें रियासत का माली तौर पे कोई नुकसान नहीं हुआ, पैसे आपके स्टेट बैंक के पास आ जाते हैं, पैसे आपके सुप्रीम कोर्ट के पास आ जाते हैं, उसके ऊपर मुनाफा लिया जाता है। स्टेट बैंक जो सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार बाद में पैसों को फेडरल गवर्नमेंट के हवाले कर देता है। तो ना इसमें कत्ल हुआ है, ना इसमें लाश है, ना इसमें आला कत्ल पाया जाता है। तो ज़ाहिर है कि ये कोई लॉजिकल लॉ के लेंस से तो ये है नहीं, ये खालिस्तन एक सियासी किस्म का केस है। और इसका जो सारा डिले हो रहा है वो इसलिए थोड़ा हो रहा है कि जज साहब के पास कलम दवात नहीं थी, उनके पास पेन नहीं था, इंक नहीं थी, एयर कंडीशनर उनका काम नहीं कर रहा था, बिजली चली गई थी। तो ज़ाहिर है कि इसका जो मसलसल डिले भी हो रहा है वो भी खालिस्तन सियासी बुनियादों के ऊपर हो रहा है। 23 दिसंबर से 6 जनवरी, 6 जनवरी से 13 जनवरी, 13 जनवरी से 17 जनवरी। तो अब ये जो फैसला आएगा इससे हमें पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का पता चलेगा कि इमरान खान और बुश, पहले तो बात है कि आता भी है कि नहीं आता, अब तक भी नहीं आया, क्योंकि आ जाना चाहिए था, ये तो सुबह भी आ सकता था, लेकिन अब तक नहीं आया। तो जब ये फैसला आएगा तो इससे हमें पता चलेगा कि पाकिस्तान की सियासत का ऊँट जो है वो किस करवट बैठ रहा है। बिकॉज दरमियान में एक मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिटन डिमांड्स सबमिट भी कर दी हैं। जैसा मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था कि मुझे वो डिमांड्स जहाँ अपनी टर्म्स एंड कंडीशन में, जिसको टर्म्स एंड रेफरेंस कहते हैं, उस लिहाज से तो बहुत अच्छी और मजबूत लगती हैं, लेकिन उसके अंदर जहाँ जुडिशल कमीशन के अंदर एक बहुत बड़ी कमज़ोरी छोड़ दी गई है, जहाँ कह दिया गया है कि जुडिशल कमीशन, पहले कहा जा रहा था कि सीनियर मोस्ट जो जजेस होंगे, जो मंसूर अली शाह साहब बनते हैं, मुनीब अख्तर बनते हैं, प्रेजेंट चीफ जस्टिस जनाब याहिया आफरीदी साहब बनते हैं, पहले तो यही कहा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। लेकिन अब वहाँ पर यह कहा जा रहा है कि या तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जुडिशल कमीशंस को हेड करें, या उसमें ऐसे 3 जज हों जिनके ऊपर इत्तफाक राय हो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान में। और मैंने आपको पिछले व्लॉग में एक्सप्लेन किया था कि इसका मतलब है कि ये जुडिशल कमीशन जो है फ्रॉम दी एब इंडिशो फ्रॉम इट्स बर्थ, ये जुडिशल कमीशन जो है ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर होंगे और कुछ ऑब्जर्वेशन और कमेंट्स देते रहेंगे। जैसे आप सुप्रीम कोर्ट के सामने इस वक्त एक आइनी बेंच देख रहे हैं जहाँ पर अब खुद मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में नेगेटिव कमेंट्स जो हैं वो इजाज़त दी गई है कि आप करें, क्योंकि मकसद ये है कि कोई ऐसा फैसला किया जाए जिससे यूरोपियन यूनियन की जो ज़रूरत है वो पूरी कर दी जाए। और असल में जो फ़ौजी अदालतों का मैंने आपको बताया था कि फ़ैसले के ज़रिए ज़रूरत ये पूरी की गई है कि 26 नवंबर 2024 का जो कत्ल आम किया गया इस्लामाबाद में, उससे तवज्जो हटाई गई है, नैरेटिव को, कहानी को चेंज कर दिया गया है। तो अब ये जो फैसला आना है, जबकि मुज़ाकरात भी होने हैं और इसके दरमियान में मैं उसके ऊपर मज़ीद तफ़सीलात में आता हूँ कि कैसे बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर जो है उनकी एक मुलाकात पेशावर में पाकिस्तान के आर्मी चीफ से बाकी सब लोगों से अलग होती है। तो अब ये जो फैसला किस किस्म का आएगा, ये एक बड़ा इंट्रीगिंग किस्म का ये लम्हा है। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि ये फैसला किस किस्म का आएगा और इससे पाकिस्तान की सियासत जो है उस पर किस किस्म का असर होगा और मुज़ाकरात कि क्या हमें स्ट्रेट यहाँ पे हमें पता चलती है। इससे पहले कि मैं चलूँ इस तरफ कि अली अमीन गंडापुर की और बैरिस्टर गौहर की पेशावर में पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ तख्लिया में अलहदगी से मुलाकात हुई थी या नहीं हुई थी, और उसके बारे में इतनी ज़्यादा एक
कंट्रोवर्सी और कन्फ्यूजन क्यों पाई जाती है। मैं एक क्विक कमेंट करना चाहता हूँ पाकिस्तान के सहाफ़ियों की तरफ, जो आप सबको पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन के साथ मिलकर मुसलसल बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। मैं 2 लिटमस टेस्ट आपके सामने रखता हूँ, जिनको आप खुद हर जगह अप्लाई कर सकते हैं। और जिस तरह से कोई आपने डॉलर नोट को चेक करना होता है ना, तो उसको मार्कर से $100 के नोट के ऊपर मार्कर एक होता है, उसको निशान लगाते हैं, तो उससे पता चलता है कि ये नोट जो है ये असली है या जाली है। इसी तरह से मैं एक लिटमस टेस्ट आपको देता हूँ, जिसके ज़रिए आपको पता चलेगा कि कौन कौन सा सहाफ़ी, वीलॉगर और एंकर पर्सन जो है वो चौधरी निज़ामुद्दीन के सिस्टम के अंदर काम कर रहा है और कौन सा जो है वो अपने जहन से सोचता है। पहला लिटमस टेस्ट तो है कि वो तमाम लोग जो इस पूरे निज़ाम को रिस्पेक्टफुली इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, आप उनके ऊपर दायरा लगा दें, ख़ास करके जो पाकिस्तान से बाहर है। अगर कोई पाकिस्तान के अंदर है और वो इस्टेब्लिशमेंट कहता है, तो ज़ाहिर है वो बेचारा चाहता है कि रात को अपने घर में सोए, उसको कोई वीगो उठा के ना ले जाए। लेकिन पाकिस्तान से बाहर जो लोग इस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वो या तो ज़हनी तौर पे बहुत थके हुए हैं, थड़ियल हैं, मरे हुए हैं, उनके दिमाग के सेल काम नहीं करते, या फिर ये है कि उनका ऊपर कोई प्रेशर है या उनका कोई ऐसा ताल्लुक है जिसके लिए वो लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करते हैं। बिकॉज चौधरी साहब हैं, जो चौधरी निज़ामुद्दीन का सिस्टम है और जो ISI के तमाम यानी ताकतवर यानी उसके जो अफसरान हैं, वो कहते क्या हैं इनको? वो कहते यही हैं कि हमें इस्टेब्लिशमेंट कहें, आप क्रिटिसाइज़ भी कर लें, हमें तनकीद भी कर लें, लेकिन आप जनरल आसिम मुनीर साहब का या DG ISI का या जनरल साहिबान का नाम न लें, आप GHQ का नाम न लें। तो जब आप देखते हैं कि ये सारे के सारे लोग इस्टेब्लिशमेंट करते रहते हैं, तो आपको पता चल जाना चाहिए कि इनकी कुंडी पीछे से जो है वो कौन हिला रहा है और इनकी किस किस्म की मजबूरियाँ। दूसरा लिटमस टेस्ट भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान के अंदर जिन बेचारे वीलॉगर्स के आप देखते हैं कि उनका व्हील घूमता रहता है, चरखी घूमती रहती है और उनका वीलॉग लोड होता रहता है, चलता नहीं है, रुक जाता है, कन्फ्यूजन होती है, कलर डिस्कलरेशन हो जाती है उनमें, और जिनका नहीं रुकता वो आपके सामने क्लियर लिटमस टेस्ट आएगा कि जिनको अप्रूवल हासिल है सरकार की, जो बातें करते हैं कोशर और जायज़ किस्म की, उनका ज़ाहिर वीलॉग नहीं रुकता। और जिनकी बातें मंजूर नहीं हैं, जो आज़ादाना तौर पे सोचते हैं, जो खुद से सोचते हैं अपने दिमाग से, उनका वीलॉग ये चलने नहीं देते। तो ये 2 लिटमस टेस्ट अप्लाई करें आप अल्लाह का नाम लेके, और आपको दूध का दूध और आपका पानी का पानी हो जाएगा। अब चलते हैं बैरिस्टर गौहर साहब की जो मीटिंग हुई पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ, उस हवाले से जो मैंने पिछला वीलॉग आपके साथ किया आपसे कोई तकरीबन 12 घंटे पहले, उसमें मैंने आपको डॉन अखबार की नुमायां तौर पे हेडलाइन दिखाई थी, जहां बैरिस्टर गौहर ने ये एतराफ़ किया कि उनकी पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ एक मीटिंग हुई थी पेशावर में, और उन्होंने उसमें ये भी कहा कि उनकी और अली अमीन गंडापुर की ये मीटिंग अलग से हुई थी। यानी ये वो मीटिंग नहीं है जो बाकी सबकी एक बड़े से टेबल के गिर्द एक सिक्योरिटी की मीटिंग थी, बल्कि ये बैरिस्टर गौहर और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर जो है, उनकी आर्मी चीफ के साथ अलग मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बैरिस्टर गौहर का ये कहना था कि पाकिस्तान के जितने भी सियासी इशूज़ और मुतालबात और सिक्योरिटी जो भी इशूज़ हैं स्टेबिलिटी के हवाले से, उनको हमने आर्मी चीफ के सामने रखा। आर्मी चीफ ने बहुत गौर से हमें सुना और आर्मी चीफ ने हमें मुस्बत तौर पे जवाब दिया। अब क्या सिचुएशन हो चुकी है गुज़िश्ता चंद घंटों में, 10-12 घंटों में, कि पाकिस्तान के अस्करी ज़राए जो हैं, और मेरा ख्याल है DG ISPR ने इस हवाले से कुछ कमेंट्स किए हैं लाहौर के अंदर, और उनको मसलसल लोग कोट करके कह रहे हैं कि पेशावर के अंदर बैरिस्टर गौहर की या अली अमीन गंडापुर की इस तरह से अलग तरीके से आर्मी चीफ के साथ कोई मीटिंग नहीं हुई है। इस हवाले से मिसलीड किया जा रहा है, मुबालगा आराई की जा रही है। एक ओवरऑल सिक्योरिटी के हवाले से सिचुएशन थी, उसी में मीटिंग हुई है। और तो और डंडा और छड़ी ऐसी घूमी है कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर भी जो है वो इसमें से बकरी होकर दौड़ गए हैं, और वो भी कह रहे हैं कि एक ओवरऑल सिक्योरिटी मीटिंग थी, वहाँ बैरिस्टर गौहर के साथ भी मीटिंग हुई, बाकी सबके साथ भी मीटिंग हुई। यानी अलग से जो मीटिंग हुई है तखलिए में बादशाह साहब के साथ जो मीटिंग हुई है, उससे बेचारे अली अमीन गंडापुर भी दौड़ गए। लेकिन कमाल इसमें यह है कि बैरिस्टर जो हैं गौहर खड़े हैं, बैरिस्टर गौहर नहीं मुकरे उससे। बैरिस्टर गौहर ने उसका एतराफ़ दोबारा किया है, और वो एतराफ़ एक बहुत इंटरेस्टिंग जगह में बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से उन्होंने उसका एतराफ़ किया है, और उसकी तफ़सीलात जो मैं आपको शेयर करता हूँ। अच्छा, पहले ये है कि ये कन्फ्यूजन मची क्यों है। ये कन्फ्यूजन सारी की सारी मची इसलिए है कि बैरिस्टर गौहर ने, ये मीटिंग गालबन वेडनेसडे के दिन हुई थी, तो बैरिस्टर गौहर ने उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया, उसके बारे में उन्होंने कोई कमेंट किया ही नहीं था। ये कमेंट उनको इसलिए करना पड़ गया, ये उनको एतराफ़ जुर्म उस वक्त करना पड़ गया
جب عمران خان نے رپورٹرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ ہاں بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف کے ساتھ ایک میٹنگ پشاور میں ہوئی ہے ان لوگوں کی اور یہ اچھی بات ہے, انہوں نے اس کو ویلکم کیا. انہوں نے کہا کہ میں نے ہمیشہ سے یہ مینٹین کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے, اور اگر اسٹیبلشمنٹ اور بیرسٹر گوہر کے درمیان ایک میٹنگ ہوئی ہے پشاور کے اندر تو یہ مثبت ہے, یہ پازیٹیو ہے, یہ ایک وے فارورڈ ہے. اب ظاہر ہے جب عمران خان نے اس کا اعتراف کر دیا اور بیرسٹر گوہر ان کو بریف کر چکے تھے تو بیرسٹر گوہر کے کاٹو بدن تو لہو نہیں, پیچھے مڑنے کا کوئی ان کے پاس گنجائش نہیں تھی. انہوں نے پھر ایک اسٹیٹمنٹ کے ذریعے اعتراف کیا کہ ہاں میٹنگ ہوئی تھی, علی امین گنڈاپور کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی ہے پشاور کے اندر اور ایک پازیٹیو مثبت میٹنگ تھی. اور یہی چیز ڈان کی ہیڈ لائن بنی جو میں نے آپ کو پچھلے اپنے 12 گھنٹے پہلے میں نے اپنے ویلاگ میں دکھائی. اب کیا ہوا ہے, اب اسے کہتے ہیں جو ایک پریس ٹاک کی ہے, اب ظاہر ہے کہ یہ ڈینائی کیا جا رہا ہے اور اس کے میں کہا جا رہا ہے کہ علی امین اس میں بیرسٹر نے اس کو خام خواہ اپنے سے گھڑ دیا ہے, ایسا ہوا ہی نہیں وغیرہ وغیرہ اور تھنگس لائک دس. اور ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں انہوں نے تو لاہور میں یہ بھی کہہ دیا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں. وہ جب بیچارے بولتے ہیں وہ ہمیشہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ سیاست سے تعلق نہیں ہے, پورا 50-50 کے یہ ٹوٹے چلا رہے ہوتے ہیں وہ کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اب سے چند گھنٹے پہلے, کم از کم چند گھنٹے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے یوٹیوب چینل نے اس پریس ٹاک کو انہوں نے پوسٹ کیا اپنے پی ٹی آئی کا جو یوٹیوب چینل ہے آفیشیل اس کے اوپر, جہاں نیشنل اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کے پاکستان تحریک انصاف بلکہ جو ان کا ایک الائنس ہے پولیٹیکل پارٹیز کا اپوزیشن کا, ان کے لیڈروں نے بات کی جس میں عمر ایوب خان صاحب بات کرتے ہیں, اسد کیسر بات کرتے ہیں, محمود خان اچکزئی بات کرتے ہیں, راجہ ناصر عباس صاحب بات کرتے ہیں, اور وہاں پر سب سے آخر میں بیرسٹر گوہر بات کرتے ہیں. اور جب بیرسٹر گوہر وہاں پہ بات کرتے ہیں تو ان سے لوگ پوچھتے ہیں پشاور کی میٹنگ کا کہ کیا معاملہ ہے آپ کا. اب اتنی دیر تک فوج کا ڈینائل وغیرہ جو ہے وہ سب آ چکا ہے. تو بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے میں آپ کو پتہ ہے کانفیڈینشیل آدمی ہوں, میں جو کچھ بھی کرتا ہوں میرے تمام جو ایکشن یا اقدامات ہوتے ہیں وہ عمران خان صاحب کو میں بریف کرتا ہوں, ان کی پرمیشن سے کرتا ہوں, اس پہ ان کو رپورٹ کرتا ہوں, میں خود اس کے بارے میں کامنٹ نہیں کرتا. اور یہ انہوں نے بالکل, آپ جب ان کی بات سنتے ہیں نا, دیکھیں جب آپ کسی کو سچ بولتے سنتے ہیں تو آپ کو سچائی کا بھی پتہ چل جاتا ہے. جب کوئی آدمی آپ کے سامنے جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے. تو بیرسٹر گوہر نے جس طرح سے بتایا وہاں پہ ان کی سچائی کی بو جو ہے وہ آپ کو کلیئرلی نظر آتی ہے. تو نے کہا کہ دیکھیں میں کامنٹ نہیں کرتا, لیکن چونکہ عمران خان نے اسے آؤٹ کر دیا, انہوں نے اس پہ کامنٹ کر دیا, تو میں نے پھر اعتراف کیا کہ واقعی ایسی میٹنگ ہوئی تھی. پھر ان سے پوچھا گیا کہ میٹنگ ہوئی تھی کہ نہیں, انہوں نے کہا دیکھیں کیا ہوا تھا. انہوں نے کہا دیکھیں میں یہ آپ کو کنفرم کرتا ہوں کہ یس پشاور میں ایسی میٹنگ ہوئی تھی, الگ سے میٹنگ ہوئی تھی, یعنی آرمی چیف کے ساتھ بہت احتیاط سے انہوں نے بات کی, لیکن یہ کہ اس سے زیادہ میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا اور چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جو ہے وہ جا سکتی ہیں. اب کوشچن ہے کہ پاکستان کی آرمی ہائی کمانڈ اس میٹنگ کو کیوں جو ہے ڈینائی کر رہی ہے. میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا, حالانکہ مجھے تو نہیں پتا تھا کہ عمران خان نے اس کو کہا ہے, ویلکم کیا ہے, اس کو انہوں نے مثبت سمجھتے ہیں. میں نے اپنے طور پہ اپنے کامن سینس انالیسس سے یہ کہا تھا کہ اگر ایسی میٹنگ ہوئی ہے تو دیٹس اے ویری پازیٹیو تھنگ, بیکاز پی ٹی آئی یہ چاہتی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ یہ شو کرے کہ وہ ان مذاکرات کا حصہ ہے. لیکن یہاں پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, اب مجھے بھی استعمال کرنا پڑ گیا لفظ اسٹیبلشمنٹ نہیں, پاکستان کے جنرل صاحبان جو ہیں, یہ چونکہ عادت ہماری ایسی پڑ گئی, پاکستان کے جو جنرل صاحبان ہیں, جو جی ایچ کیو ہے, اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ مانتے ہی نہیں ہے کہ ساری حکومت اور نظام ریاست تو ہم ہی چلا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. تو وہ پھر کسی پبلک فورم کے اوپر سامنے آ کے کیسے ایکسیپٹ کر سکتے ہیں کہ ہم سیاسی بات چیت کر رہے ہیں. وہ ان کی پبلک پوزیشن یہ ہے کہ نہیں ہم تو سیاسی بات چیت کر رہی نہیں, ہمارا تو سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو الیکشن جیتا ہوا ہے شہباز شریف صاحب نے, شہباز شریف الیکشن جیتا تھا انہوں نے 8 فروری کی رات کو, تو وہ چلا رہے, اس لیے ان کو اس کو ڈینائی کرنا پڑ رہا ہے. لیکن میٹنگ کا ہونا, آرمی چیف کا ان کو سننا, یہ ایک پازیٹیو اور مثبت ڈیولپمنٹ ہے. اس سے پہلے کہ قرم اور پارا چنار کے اوپر میں ایک کوئک کامنٹ کروں وہاں کی صورتحال کے حوالے سے, جہاں ایک بار پھر ایک جو ایڈ کانوائے, فوڈ کانوائے تھا, اس کے اوپر حملہ ہوا جس میں ایک سپاہی جو ہے وہ ہلاک ہوا, بہت سے اور لوگ زخمی ہوئے. میں اسی واپس آنا چاہتا ہوں اسی کیس کے اوپر, جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے. دیکھیں میرا نہیں خیال کہ آپ میں سے کوئی اتنا سادہ, اتنا نادان, اتنا بیوقوف, اتنا احمق اور اتنا چغد ہے, اور اگر کوئی ہے تو آئی ہیو مائی سمپتھیز ود یو, آئی وش آئی کین گیو یو ملٹی وائٹامنس, جس کو یہ خیال ہو کہ اس کیس کی کوئی قانونی بیسس ہے. اس کی کوئی قانونی بیسس نہیں ہے. یہ کیس بھائی لوگوں نے, جنرل صاحبان نے, جی ایچ کیو نے, آئی ایس آئی نے بنایا عمران خان کو انڈر پریشر رکھنے کے لیے, تاکہ کسی مناسب موقع کے اوپر عمران خان سے ایک پولیٹیکل ڈائلاگ یا پولیٹیکل کنسیشن جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کی جائے, یا چیزوں کو زیادہ طول دیا جائے, یا معاملات کو آگے بڑھایا جائے, پھنسا کے رکھا جائے عمران خان کو.
لیکن اب ایک ہم ایسی اسٹیج کے اوپر آ گئے ہیں جہاں یہ خود چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان سے جان چھڑائی جائے، عمران خان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کیا جائے، باہر نکلا جائے۔ امریکہ کے اندر جو بدلتے ہوئے ڈائنامکس ہیں ان کو یہ بہت غور سے دیکھ رہے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کوئی آ کے ان کو کوئی حکم دے دے گی، جس طرح سے پاکستان میں مذاق اڑاتے ہیں، وہ کوئی ان کو ٹیکسٹ بھیجیں گے یا میسج بھیجیں گے کہ بھئی عمران خان کو ریلیز کر دیں۔ ان کو پرابلم یہ ہے کہ امریکہ کے اندر سب کچھ الیکٹڈ ہے، یہاں جو پورا کا پورا نظام تھا، یہاں کوئی اس طرح کی پرماننٹ گورنمنٹ نہیں ہے جس طرح پاکستان کے لوگ بلیو کرتے ہیں کہ جس طرح آئی ایس آئی کے اندر ایک پرماننس ہے، جی ایچ کیو کے اندر ایک پرماننٹ کیریکٹر ہے، اسی طرح سے رہتا ہے۔ یہاں کوئی پرماننٹ کیریکٹر ایسا ہے نہیں۔ جب ایک نئی پریزیڈینشیل ٹیم آتی ہے تو انڈر اے سسٹم آف اسپوائلز 20 سے 25 ہزار، آپ اندازہ لگائیں، 20 سے 25 ہزار نئے آفیشلز اور ایگزیکٹو آتے ہیں، جس کے نتیجے میں وفاقی حکومت کا پورا ڈھانچہ بدل جاتا ہے۔ تو وہ جو سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کے اندر بھی بے تحاشا تبدیلیاں ہو جائیں گی، سینٹ کام کی ٹاپ کمانڈ میں تبدیلیاں ہو جائیں گی، انٹیلیجنس کمیٹی، نیشنل ڈائریکٹریٹ آف انٹیلیجنس سب میں تبدیلیاں ہو جائیں گی۔ تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے جنرل صاحبان جو بلفر ہیں اور ڈفر نہیں ہیں، اسما جہانگیر صاحبہ کا غلط انالیسس تھا، وہ اس پوری صورتحال کو بہت غور سے دیکھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ یہاں واشنگٹن کے اندر میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ میسو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں گزشتہ کئی مہینوں اور ہفتوں سے، جس میں وہ تھنک ٹینکس کو پیسے لگا رہے ہیں، لوگوں کو پیسے لگا رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ جو پاکستانی کمیونٹی نے مختلف اپنے لابسٹ اور مختلف لوگ ہائر کیے ہوئے تھے ان کے اوپر پیسے لگا رہے ہیں، بہت سے اور میڈیا میں لوگوں پہ پیسے لگا رہے ہیں، نئے کیریکٹرز کو امریکہ کے اندر امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، پاکستانی امریکن کمیونٹی میں جو لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں ان سے پیسے فنڈنگ کروا رہے ہیں، خود بھی تجوریوں کے انہوں نے منہ کھولے ہوئے۔ تو یہ ظاہر ہے وہ سارا کچھ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو ایک پریشانی ہے، اس پریشانی کا ایک بہت بڑا مدعا جو ہے اس کا ایک حل یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی عمران خان کے ساتھ کسی نہ کسی قسم کی کوئی ایگریمنٹ ہو۔ اسی لیے یہ جو میٹنگ ہے بیرسٹر گوہر کے ساتھ آرمی چیف کی اور علی امین گنڈا پور کی، جس سے اب پیچھے وہ مکر گئے ہیں، مان اس کو نہیں رہے، وہ ظاہر میٹنگ ہوئی ہے، انڈرسٹینڈیبل ہے۔ تو یہ جو کیس ہے القادر ٹرسٹ کا، یہ جو خالصاً ایک پولیٹیکل چپ ان کی تھی، اس کا یہ کیا فیصلہ کریں گے؟ سو یہ فیصلہ جو ابھی ہمارے سامنے آیا نہیں ہے، جو آنا ہے پتہ نہیں آتا ہے کہ نہیں آتا، اس کو دیکھنا بڑا ضروری ہوگا۔ اگر یہ واقعی ہی اس طرح سے آتا ہے جیسا کہ کل رات کو ٹویٹس کروائے گئے ہیں کہ 14 سال عمران خان کو اور 6 سال یا 7 سال بشرا بی بی کو ہوگی، تو پھر یہ اس کیس کے اندر کوئی ایسا سخم، کوئی ایسا بڑا ڈیفیکٹ رکھیں گے کہ وہ ہائی کورٹ کے سٹیج پہ جاتے ہی چیلنج ہو جائے گا اور وہاں سے انہی کی ہائی کورٹ سے وہاں سے ریلیف دیں گی، بیکاز اب یہ اس پورے معاملے کو خود بھی بہت دیر طول دے کے نہیں رکھنا چاہتے ہیں۔ دس از واٹ مائی انالیسس، لیٹس سی میرا انالیسس صحیح ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان کے آپ کے جو 300 ٹیلی ویژن اینکر پرسن انالسٹ ہیں ان کا انالیسس صحیح ثابت ہوتا ہے۔ میرا انالیسس یہ ہے آن 17 جنوری 2025 کہ یہ اب بہت دیر تک ان ساری چیزوں کو لٹکا کے رکھنے کی صورتحال میں نہیں ہے۔ یہ خود چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کا کوئی ریزولوشن ملے اور ہم اس اسٹیج سے نکل کے کسی اور اسٹیج میں جائیں۔ تو انڈر دس سیٹ آف سرکمسٹانسز عمران خان کو 4 5 6 7 سال پھنسا کے یہ نہیں رکھ سکتے، انہیں اس کا حل جو ہے وہ نکالنا ہے۔ دس از مائی 2 پینس انالیسس۔ اب ہم آئیں اس انتہائی سیریس سچویشن میں جو کرم پارا چنار میں پائی جاتی ہے، اور پارا چنار کی طرف جو تیسرا کانوائے جاتا ہے فوڈ سپلائز کا، 2 کانوائز یعنی 3 کانوائز میں سے 2 پہ حملے ہوتے ہیں۔ جو لیٹسٹ کانوائے بھی جاتا ہے گزشتہ 24 گھنٹے میں، اس پہ بھی حملہ ہوتا ہے اور ایک سولجر جو ہے وہ جاں بحق ہوتا ہے اور بہت سے لوگ زخمی ہوتے ہیں۔ اس سے چند دن پہلے جو ڈپٹی کمشنر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر ہیں، وہ بھی حملوں کے اندر زخمی ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے نیشنل اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کے پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن کے جو بہت سے لیڈرز تھے، جس میں راجہ ناصر عباس بھی تھے، انہوں نے وہاں پر جو پریس ٹاک کی ہے اس میں ان کے کامنٹس جو تھے راجہ ناصر عباس صاحب کے، وہ بہت چپتے ہوئے کامنٹس ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے یہ جو کرم ایجنسی ہے اس کے 3 طرف افغانستان ہے، اس کے صرف ایک طرف پاکستان ہے۔ اگر ہم یہ جو ایک طرف سے پاکستان کا راستہ اندر جاتا ہے اس کو بھی ہم کھلا نہیں رکھ پا رہے، تو یہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کے لیے اوپر ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اس طرح سے تو ہم اپنے ڈسٹرکٹس اور اپنی ٹیریٹری جو ہے اس کے اوپر ہی کنٹرول لوز کرتے چلے جا رہے ہیں۔ میں نے یہ پڑھا ہے خبروں کے اندر، اخبار میں، کہ اب 2 گن شپ ہیلی کاپٹر بھی وہاں پہ پہنچ گئے، پھر سپاہی آنا سوچ ہے۔ وہ گن شپ ہیلی کاپٹرز مطلب آپ نے کیا جنگ کر کے چیزوں کا حل نکالنا ہے؟ چونکہ پاکستان کی ساری جو مینٹیلٹی ہے نا، وہ ایک سولجر مینٹیلٹی ہے، تو یہ ہر دفعہ سوچتے ہیں کہ صرف زور سے چیزیں حل ہو سکتی ہیں۔ یہ کوئی جو بھی پولیٹیکل ایشو کھڑا کیا ہوا ہے، پہلے تو بہت سے لوگوں کو شک ہے کہ انہوں نے خود کھڑا کیا ہوا ہے، بیکاز یہ انہوں نے ڈرانے کے لیے، ڈائیورژن کے لیے، انڈر پریشر رکھنے کے لیے پولیٹیکل سسٹم کو، کے پی کو، انہوں نے خود یہ مسئلہ کھڑا کیا ہوا ہے۔ لیکن یہ ایک خالصاً سیاسی، سیکٹیرین، ریلیجس قسم کا ایشو ہے، اس کا پولیٹیکل حل جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ میں حیران ہوں اور پریشان ہوں
کہ یہ کیا ریاست ہے 21ویں صدی کے شروع میں جو اپنے ایک ڈسٹرکٹ کے اندر اس قسم کے پولیٹیکل ایشو کا جس میں مسلسل انسانی جان کا نقصان ہو رہا ہے اور پورا ملک جو ہے وہ قیاس کا شکار ہے، اس کا یہ حل نہیں نکال پا رہے. مطلب آپ لوگ کوئی ہماری مدد کر دیں. آپ میں سے کوئی زیادہ اویئر ہے جو اس علاقے سے ہے، کرم سے ہیں، پارا چنار سے ہے، اس علاقے سے آپ واقف ہیں. آپ میں سے بہت سے لوگ ایکس سول سرونٹ ہیں، ایکس آرمی آفیسرز ہیں، پولیس کے اندر کام کریں. ہمیں کامنٹس کریں اور ہمیں سمجھائیں کہ آخر ایسا کیا مسئلہ ہو گیا ہے جس کا حل جو ہے وہ نہیں نکل پا رہا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.